वकीलों को आया मैं, वकीलियां को आया मैं, तो मैं पैगाम देने वास्ते आया मैं कि अपने जवाइयों की भी इज्जत करया करो, जिमें साला भनोईए की इज्जत करे, सस ते सौरा अपने जवाई की भी इज्जत एक जैसी करे। पर इत्थे हुण काम बड़ा अंतरा है, माड़ा जवाई खाली हथ जाए तो दूरों वेख के ससा नहीं अंतरा हथ लमकाउंदा तुरिया है। नाल दी ने पूछा नहीं सुनानी जवाई आया कित्थों आया सी? चनियोटों आया सी। अच्छा जी कित्थों आया जी? ये लैलपुर तो आया है। तो की लिया? कहते नहीं बस छड़ परा नहीं, वेला हथ लमकाउंदा आ गया, मर जे जिन्हें रिश्ता कराया नहीं, मैं कुड़ी रोड बैठी नहीं। तो जदों कोई आंदा जनाब कलीमुल्ला गिल ते मीए तारक जैसा, ते राणे राशिद जैसा, ते सेठ जैन जैसा, सेठ जैन ते ताज़ा ताज़ा है ना जी हैं। जो मिर्जे जैसा होंदा है, मेरे चंद शफीक जैसा होंदा है, तो मिर्जे जैसा होंदा है, तो जनाब आ गुजर जैसा होंदा है, तो काला किल्लू से चितरी वाले केले, जाफरी वाले दा पुलाव हैं, तो जनाब इधरों जनाब चनियोट वाले दा कुन्ना, ते छापर भरे होंदे, ते मटका फड़िया होंदा। दूरों वेख के जनाब कचहरी बाजार चों निकले, तो बड़े जनाब जी मदीना टाउन, ते जनाब गुलामाबाद हैं, ते जनाब जी फैज़ाबाद, ते जनाब जी गुलामाबाद, ते मदीना टाउन, ते रजाबाद, ते गुलशां कलोनी, ते जनाब बोले दी झुगी, ते माए दी झुगी, बड़े जवाई तगड़ा। दूरों वेख के सासा दी मां शकरे जहरा ते मैनू खाब है, मेरा चाना है, मैं खाब तो तेनू छापरां दा आया। लव यू लव यू लव यू यार, क्लैपिंग तो करें कि मुंडे जवाइयां दी सुनी जाए, करो क्लैपिंग उन्होंने। अल्लाह जिन्ने मुंडियां दी अजे शादी होने वाली है ना, या अल्लाह इन्हों सारी जिंदगी इन्हों दी बेगमां कहन बिस्मिल्ला वेलकम टू बैक होम मेरा चन। है तरसिया बोलिया जी, जिन्नी उच्ची तू आमीन कही उन्हें तेनू वेख के इन्ना नीला पढ़ना है। मैं दुआ करता हूँ ये अली वकार एडवोकेट साहिब, भाई तारक चीमा साहिब और मेरे भाई जितने दोस्त अहबाब हैं, जनाब इज़्ज़त माब राशिद साहिब, जोसन साहिब, जाहिद साहिब, मैं कितने दोस्तों के नाम लूँ। फैसलाबाद में मेरा कब से आना जाना है, आधे तो मेरे हिफ़्ज़ नाम है इस हाल में बैठे हुए चंद मक्खन, इतना नाम तो उनकी बेगमें प्यार से नहीं लेती जितने मैं नाम प्यार से ले रहा हूँ। आप क्लैपिंग कर दें अपने लिए तो कर लें। मुअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात, फैसलाबाद जो है ये मेरा दूसरा घर है। और मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं लाहौर में पैदा हुआ, मैंने लोग पुछते हैं बाहर दे ज़िले कि नासिर मदनी साहब तुसी फैसलाबाद दे हो? मैं कहा मैं फैसलाबाद भी ते लाहौर भी, मगर मैं कहा मैं उत्थे जम्मिया जिथे लोग जम्मन आते, कहते जिन्हें लाहौर नहीं वेख्या वो जम्मिया नहीं गा। मगर मैं फैसलाबाद बाहर में ये बात कहूँगा कि फैसलाबाद से मुझे इतना प्यार है कि यहाँ शेख फ़रूक साहब मेरे दोस्त हैं, बैंकर हैं, तो मैंने आज तक लाहौर में अकाउंट ही नहीं खुलाया जब से मेरा अकाउंट है ना बैंक ऑफ फैसलाबाद में है। फैसलाबाद हमारा अपना ज़िला है और मैंने अपनी सिस्टर की शादी मियाँ हबीबुर रहमान साहब हैं इधर गुलाम अहमदाबाद में, उनके घर शादी की। फैसलाबाद से मेरी मोहब्बत बड़ी है। यहाँ मैंने ये राना सनाउल्लाह साहब, ये इधर रज़ाबाद में जनाब फैज़ साहब और बड़े ख्वाजा सलाम साहब मेरे पास जुमा पढ़ते थे। ये सब मैं रज़ाबाद में जुमा पढ़ाता रहा हूँ। फैसलाबाद में मेरी सबसे ज़्यादा खताबत की सर्विस फैसलाबाद में। तो मैं आज एक घर से दूसरे घर में आया हूँ और बड़ी खुशी है मुझे कि इतना हाल गर्मी में, कसमे इन्नी गर्मी च सस भावे ना बंदे सौरियां दी रोटी पक्की छड़ के मोड़ आउंदे हैं। मगर तुहाडा शुक्रिया, आई सलूट यू फैसलाबाद बाहर कि आप इतनी गर्मी में बैठे हैं। मियाँ तारक महमूद साहब और कलीमुल्ला भाई, आपके ये सारे लवर चंद वकील, वाकई आपको सेक्रेटरी सदर इन्होंने दिल से माना है, 47 से नहीं माना। क्लैपिंग तो कर दे असली के लिए है। तो आज ये जितने हमारे चांद हैं ना, ये पीछे खड़े हैं, माशाल्लाह जगह नहीं है। आज इनको चाहिए था इजाफी कुर्सियां लगाते
کہ آج سب دل کے رشتے سے آئے ہیں، کسی کے ڈرانے سے بھی نہیں آئے، دمکانے سے بھی نہیں آئے، ڈگی چ بہ کے بھی نہیں آئے۔ اور میں گلاں کر جانا ہونا، ذرا صرف تھوڑیاں جیاں کھول کے نہیں کردا، واپس لاہور بھی جانا ہے۔ تو آج میں اس لیے ذرا دلیر ہو کے بات کر جاتا ہوں کہ جے کوئی لے بھی جاوے تو انہاں ریٹ پٹیشن تے کر ہی دینی ہے۔ کیوں میاں صاحب راہ تے نہیں چھڈو گے؟ تھینک یو، تھینک یو۔ میری سسٹر بیٹھی ہوئی ہیں، کیا نام تھا ان کا؟ شازیہ، اور دوسری میری بہن آسمہ۔ دیکھو نا، ایسی بہنیں ہوں تو میں دلیر نہ ہوں۔ میری بہنوں نے کہا سی آپ ہی نہیں پڑھ لاں گی۔ ہاں تھینک یو، ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی ہوئی۔ میری بہنیں فیصل آباد کی 1000 عورت ہے جو وکیل ہے فیصل آباد کے بار میں، 1000 عورت، اور میں بڑا خوش ہوا ہوں کہ 1000 عورت، یہی فیصل آباد کی بیٹیاں اگر اپنی عورتوں کے حق کے لیے کھڑی ہو جائیں نا تو مجھے یقین ہے سارے فیصل آباد میں کسی عورت کا کوئی حق نہیں دبا سکتا۔ مگر یہ مردوں نے عورتوں کے لیے کلیپنگ اس لیے نہیں کی کہ ان کی سیٹ اب عورت نے سنبھال لی ہے۔ بھائی اب تو کر دے کلیپنگ ان میری بہنوں کے لیے۔ یہ بڑا مجھے حیرانگی ہوئی ہے کہ آپ 1000 عورت، میں نے وکیل کا نام لیا ہے کہ یہ ہماری بہنیں لائر ہیں۔ میں نے ماؤں کا لفظ اس لیے چوز نہیں کیا، میں نے سیالکوٹ بار میں خطاب کیا تو وہاں لڑکیاں بول پڑی کہ مائیں نہ کہو سسٹر ہی کہہ لو۔ تو میں سب کو بولتا ہوں کہ اب تو ہم بالکل ماں نہیں کہتے، کیونکہ ہماری ماں کرسی پہ بیٹھ گئی ہے۔ معزز سامعین حضرات، اللہ کریم نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا اعدلوا هو اقرب للتقوی۔ آج میں بڑی ایک اہم بات آپ کو سمجھانے لگا ہوں کہ وکلاء کوئی عام لوگ نہیں ہیں۔ جج صاحبان بار اور بینچ کا رشتہ جو ہے یہ عام نہیں ہے۔ سامنے یہ دیکھنا یہ لائیو نہ ہو اس بچے کا، کیونکہ خطرہ مجھ سے ہے کہ اس سے یہ بات جتنے بات ہیں آپ حیران ہوگے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے وکلاء اور جج صاحبان کو اللہ نے کتنا مرتبہ دیا ہے۔ آپ مت سمجھا کریں کہ آپ ایک وکیل لکھتے ہیں تو آپ کی شان معاشرے میں عام ہے۔ آپ بہت کریم لوگ ہیں۔ میں قرآن کی آیت پڑھی ہے، ذرا اس کا ترجمہ اور تشریح سنیں۔ قرآن کہتا ہے اعدلوا هو اقرب للتقوی، انصاف کرو، انصاف تمہیں تقوی کے قریب لے جائے گا، پرہیزگاروں کی لسٹ میں لے جائے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ جتنے پرہیزگار تقوی اختیار کر کے پرہیزگاروں کی لسٹ میں شامل ہوتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، حج کرتے ہیں، صدقہ کر دے، خیرات کر دینے، اللہ اور اس کے رسول کے لیے عمرہ کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، مکہ جاتے ہیں، مدینہ جاتے ہیں، آخر میں نتیجہ نکلتا ہے متقی ہے، پرہیزگار ہے، نیک ہے۔ یہ وکلاء اور جج کتنے اللہ کے قریب لوگ ہوں گے کہ اللہ کہتا ہے کہ تم انصاف کر دو، میں تمہیں پرہیزگاروں کی لسٹ میں ڈکلیئر کر دوں گا۔ انصاف لے دو، لوگوں کو انصاف کر لو۔ اب کئی لوگ کہتے ہیں جی وکیل انصاف نہیں ہون دیندے، اگو کئی کہتے نہیں جج انصاف نہیں کر دے۔ میں عوام پاکستان کو کہوں گا انصاف کے رستے میں نہ جج رکاوٹ ہے، نہ وکیل رکاوٹ ہے، نہ جناب اعلیٰ پولیس رکاوٹ ہے۔ انصاف کے رستے میں ہم خود ہی اپنے انصاف لینے کے رستے میں رکاوٹ ہے۔ میں مثال دینے لگا ہوں کہ جب ہمارے وکلاء صبح گرمی میں کوٹ پہن کے ٹائی لا کے گرمی میں اس حال میں جیسے بیٹھے ہیں عدالت میں پیش ہوتے ہیں، ہمارے جتنے یہ چند مکھن وکیل یہ سارے عدالتوں میں جمع ہوتے ہیں صبح، اور پھر ٹائم سے جج کے سامنے پیش ہوتے ہیں۔
اگر کسی نے ہائی کورٹ پیش ہونا ہو تو وہ ادھر کہہ دیتا ہے جج صاحب ذرا ہائی کورٹ وکیل صاحب کہنے ہائی کورٹ تو جناب انتظار چ رکھ لو، بندے رکھ لیں دیں۔ اب میرا سوال ہے عوام پاکستان سے، میں فیصل آباد باہر سے خطاب کرنے آیا ہوں، گاؤں گاؤں پنڈ پنڈ میری تقریر پہنچ جانی ہے نیٹ کے ذریعے، کہ عوام کہتی ہے کہ یہ وکلاء جج اور پولیس انصاف نہیں لینے دیتے، نہ ہونے دیتے۔ میرا عوام پاکستان سے سوال ہے کہ آپ بتائیں، تانوں وکیل کہندا ہے کہ جھوٹا سرٹیفکیٹ بیماری دا لے کے جج نو پیش کرو، تانوں وکیل کہندا ہے کہ جناب جج کولو تسی اج چھٹی دی ریکویسٹ کر لو، تانوں جج کہندا ہے جناب والا تسی گواہ پیش نہ کرو، جج کہتا ہے وکیل کہتا ہے کہ آج گواہ پیش نہ کرو، اسی خود کہنے ہیں کہ دوجی پارٹی نو کھجل کرنا ہے، تسی چھٹی لے لو، آج تاریخ لمبی پوا لو۔ لہٰذا جتنے یہ ہمارے پاکستان کے لوگ ہیں ان سب سے ریکویسٹ ہے، قانون میں نہ وکیل رکاوٹ ہے نہ جج، ہم اپنا کام خود خراب کرتے ہیں۔ اپنے لیے تے کلیپنگ کر لو، وامنا تو میں بھگتنا ہے، فیس بک تے سارے مینو چمبڑنا ہے۔ تو آپ فیصل آباد کے وکلاء ہیں، وہ تم نے تو مثال بھی غلط کر دی، انا ونڈے شرینیاں پوپڑیاں نو، میں تہاڈی گل کیتی تسی کلیپنگ بھی کنجوساں والی کیتی، پتہ نہیں تہاڈا سارا بازار میں ٹایا ہے۔ بھئی آپ نوٹ کریں کہ یہ بات، میں پبلک کا آدمی، نہ میں وکیل ہوں نہ میں جج ہوں نہ میں پولیس والا ہوں، اور اللہ دی قسم اٹھا لو، باجوہ صاحب نے پوچھ لو جی میں 1 روپیہ بھی جائز کیش نہیں کرایا۔ گل صاحب بھی، سیکٹری صاحب ادھر بیٹھے ہیں، میں صدر صاحب وال اشارہ کرنا سی، سوری تھی سیٹ بدلی ہے، میں نے چاکا پیا ہے، یہ ادھر بیٹھے تھے پہلے۔ گل صاحب، میں یہاں اپنی عوام سے پورے پاکستان کو مخاطب ہوں کہ آپ وکیل کو کہیں کہ آپ تو کوٹ پہن کے آئی ہیں، مجھے بتائیں وکیل کی چھٹی کس دن ہے؟ وکیل تو عید والے دن بھی پیش ہو جاتا ہے، نالے بیگم نو کہہ ہوندا چل کوئی نہیں پلیے جنہیں آج عید والے دن ملن گے تینوں ہی لیا کے دے داں گا، پر مینوں جان دے۔ مگر کئی بندے قسمیں بیگماں نال بھی بے انصافی کر دیں، تسی تے عید والے پیسے بھی دے دیں نا اپنی بیگماں نو۔ میں کئی بندے ایڈے صحابی ویکھے نے 200 روپیہ بڑھی نو دے کے پہنچتے ہیں شام نو، کوئی ودے نے آندھی تیرے کھپن جو کے ودے نے۔ بھی بیگموں سے کیا حساب ہے؟ اس نے اپنی زندگی تمہارے نام لگائی ہے، اور صاحب اس سے کرے۔ ابھی تو وہ آپ کے گھر میں ایک چائے کا کپ بھی نہیں بناتی، صرف مولوی صاحب کے سامنے کہتی ہے کہ مجھے یہ فلاں قبول ہے۔ کوئی دوسری ورہ نام تا ڈالے لا پر اجازت لینی پینی ہے، کیونکہ اب قانون ہے کہ عورت سے دوسری دفعہ اجازت لیں گے تو آپ شادی کر سکتے، لہذا میں لفظ واپس لیتا ہوں، اپنے گھر بھی جانا ہے۔ تو جتنے یہ ہمارے چانے یہ نوٹ کر لیں کہ آج ابھی نکاح میں عورت کہتی ہے کہ مجھے قبول ہے یہ بندہ، تو اسلام اس کو 8ویں حصے کا مالک بنا دیتا ہے، تمہاری پراپرٹی کا، تمہاری گاڑیوں کا، لینڈ کروزر V8 TX TZ فارچونر BMW 4 رنگ اوڈی الٹس کلٹس رینج روور لیکسی GMC امریکن کیا سپورٹو ہونڈا سوک میں بیک سناٹا مہران صابندانی۔ لو یو میرا چان، تھینک یو، آپ تو ہمارے چان ہیں۔ میں فیصل آباد میں یہ بات اس لیے کی ہے کہ آج میں اپنے گھر میں آیا ہوں اور ہمارے چان ہیں، اور ہم تو ہنسنے مسکرانے والے بندے ہیں۔ میں نے ایک بندہ پنڈ چ کہندا دوزخ دے بوئے کنے، میں جڑے پنڈ نہیں جانا وہ نام کو پوچھنا، جنہ جانا انہوں نے پوچھ لا جا کے، اہی تے جنت والے ہاں۔ دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا۔ ہم تو حضور والے ہیں، اور ہم تو مصطفیٰ والے ہیں۔ ہاں جتنے بیٹھے ہیں ہم تو کملی والے کے نوکر ہیں، چوکیدار ہیں۔
اور میں جملہ کہتا ہوتا ہوں تا اس دن بھی نعرہ بجنا ہے کہ نبیوں دے سردار نے سب تو پہلے جنت دا دروازہ کھڑانا ہے اور دجے نبی حضور دے پچھے اور حضور دی امت دیاں 80 صفا دجیاں نبیاں دیاں 40 صفا اسا ادن بھی کہنا اج بھی تاجدار حضور نے تاجدار ختم نبوت یا اللہ جڑا آواز نہ چکے نا شام تو پہلو انہوں چک تاجدار ختم نبوت چلو یار میں تھوڑی جی رعایت دینا ہے ماں کے دودھ والی طاقت لگائے ڈبے والے آئی ایم ویری ویری سوری میں نے دیکھنا ہے فیصلہ آباد میں ماں کے دودھ کی طاقت کتنی تاجدار ختم نبوت نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں آج میں فیصلہ آباد باہر سے خطاب کر رہا ہوں یہ باہر بھی سن لیں آپ تو وکلا برادری کی تحریک بھی دیکھ سکے علی احمد کرد اعتزاز حسن صاحب اور جناب جی چیف جسٹس آف پاکستان افتخار چودھری کے حق میں جب یہ وکلا نکلے میں بھی روڈ پہ ان کو دیکھا ہے پاکستان میں ایک طاقت ہے آج میں گل صاحب سے اور جناب میں اپنے بھائی میاں طارق صاحب سے مینا جی رانا راشد صاحب سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ ان سیاسی پارٹیوں کے بازو نہ بنیں اپنے وکلا میں اتنی کمیونٹی میں طاقت لے کر آئیں کہ جب نجیب وکلا اپنے بار جناب اللہ اپنی کرسی اپنے دوستوں کے ذریعے پیغام دے فیصلہ آباد ہل جائے اور پوری دنیا کو پتہ لگے وکلا ایک طاقت ہے کیونکہ وکلا پاکستان کی کریم ہے قانون کو سمجھنے والے قانون نافذ بنانے والے لوگوں کو انصاف لے کر دینے والے اگر آپ کی طاقت کمزور پڑ گئی پاکستان میں کسی کو انصاف نہیں ملے گا میرا فیصلہ آباد باہر سے مطالبہ ہے تم اپنی بار کو مضبوط کرو پورا پاکستان تم نے بنایا ہوا ہے یہ وکیل نے بنایا پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا اس سال میں جناح کی بھی تصویر لگوا دیں ہاں لازمی اس سال میں تصویر لگا دیں ایمبولنس تو رستے میں خراب ہو ہی گئی تھی تصویر لگا دیں وہ لوگ کسی نے سمجھ لگی جی بالکل سر سارے سمجھدار سارے سمجھدار تو آپ ہاتھ کھڑے کر کے مطالبہ کریں اپنے صدر سیکٹری سے کہ ادھر جناح کی تصویر لگاؤ ہاتھ کھڑے کریں جو مطالبہ سر لگا دیا چلو جی ماشاءاللہ تھینک یو آپ کی انشاءاللہ سسرال میں لگے گی جتنے یہ میرے چند مکھن ہیں یہ بات سن لیں قائد اعظم محمد علی جناح آپ کے فخر ہیں یہ جو رستے میں آپ سے پوچھتے ہیں نہیں لو جی وکیل آ گیا ہے انہوں کہا مر جے اسی نہ ہوندے تو ہی نہیں اتھے آنا ہی تو بھی دلی بیٹھا ہونا سی ہاں جی یہ وکیلوں کی طاقت ہے کہ پاکستان بنائے اور بنا توپ اور گولی سے بنائے اور علم سے بنائے قانون کو سمجھنے سے بنائے اور میں شعر پڑھوں گا اب آپ نے سب نے جب میں نعرہ لگاؤں تو حال گونجے پتہ چلے یہ نعرہ کسی پارٹی کا نہیں یہ مصطفیٰ کے نوکروں کا نعرہ ہے نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں نہ منہ سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں تاجدار ختم نبوت غلام ہے غلامی ہے رسول میں ہاں دیکھیں نا یہ وکلا کی محبت بتا رہی ہے عشق رسول والے بیٹھے ہیں یہ توحید پہ مر مٹنے والے بیٹھے یہ وکلائی تو پاکستان میں اس بات کا مظہر ہے کہ توحید مانی تو وکلا نے مانی ہے نہ کسی وڈیرے سے ڈرتے ہیں نہ کسی سیاست دان سے ڈرتے ہیں نہ کسی چودھری سے ڈرتے ہیں نہ کسی جج سے ڈرتے ہیں نہ کسی حکومت سے ڈرتے ہیں وکھری گل ہے اس حکومت نے وکیلاں دا بھی ڈانگ کٹتا ہے ججاں دا بھی ڈانگ کٹ دیتا ہے توجہ میں آپ کو پرانے وکیل دیکھنا چاہتا ہوں توحید کس نے مانی اس ملک میں
आप खड़े होकर इंसाफ मांगते हैं, घर से निकलते कोई आपके पास गन नहीं होती, गुमनाम आपके हजारों दुश्मन हैं। मैं कहता हूं वकला का तौहीद पे ईमान है, ये अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह को अपना जामन मानते हैं, अल्लाह को अपना हाफिज मानते हैं, अल्लाह की आयतुल कुर्सी पे ईमान रखते हैं कि हमारी हिफाजत करने वाला अल्लाह है। मैं यहाँ आपको सलूट करता हूँ कि एक ही तो तबका पाकिस्तान में है जो अल्लाह से डरता है। मैंने मौलवियों को देखा अल्लाह के करीब होकर ये मस्जिदों के सदर से डरते हैं। कई ऐसे मसले गोल कर जाते हैं जिहड़ी सदर च खामी होवे वो लागों दी इंज लंघदे ने। जिन्हें मेरे चन बैठ जे तवज्जो, जिवें इलैक्शन तो बाद सियासतदान वोटरां दे कोलों कन मूँह करके लंघदे ने। सही गल, इलैक्शन तो बाद साइड ते लंघ जांदे। आज जितने मेरे चन मखन, मगर वकला नूं मैं सलूट करना है। तुहाडे को वोट मंगण भी आउण ना, यार ये मैनू एक बंदा कहंदा भी वकील अपने वोटरां नूं राजी किवें करदे। मैं कहा वकील बैरिस्टर बन के भी आए ना ते सब तो कखपति वकील भी आए हुए ना ते उहनूं भी करदा है। तो ये ऑनर नहीं है, ये इज्जत नहीं है। वैसे मैं अल्लाह दी कसम उठाना है, जिस काम दी बंदे नूं प्रैक्टिस होए ना, आदत हो जाए, मैनूं लगदा कदी कदी भाबियां साड़ियां कोल भी जाके तुसीं लो जी सेक्रेटरी साहब मान गए जी, इनके लिए क्लैपिंग करें यार, इन्हें मजमे च मन्ने ने। लव यू लव मियाँ साहब तुसी ते नहीं ना नहीं भी सदर साहब नहीं मन्ने, मगर सेक्रेटरी साहब साफ दिल बंदे ने आते। उंज वैसे किसी टाइम मियाँ साहब को होया होना, उंज आते ने भी चौधर कैम रहे आते। अब मैं आपसे ये बात करना चाहता था कि आप अल्लाह से डरने वाले हैं, आप लोगों को इंसाफ लेकर देते हैं। तो अल्लाह से जो डरने वाला बंदा होता है ना, उसका अकीदा तौहीद बड़ा पुख्ता होता है। अब मैंने देखा हर वकील ने गन मैन तो नहीं रखे हुए। मैंने आप देखो मौलवी बीच में शामिल कर लिए। असी मौलवी किसी टाइम हालते लम्मा लम्मा मंडा मंडा पा जाने, कल कोई गल नहीं। मस्जिद का सदर सैकटरी बेनमाज भी होवे ना, अई ने चल कोई गल नहीं, चंदा तो आ ही रहा है ना, चंदा तो आ ही रहा है ना। मगर आप लोग मैंने देखा है आपके वकला अपने सदर की गलती भी बर्दाश्त नहीं करते। मैंने देखा है, मैं देखा वकीलों का अल्लाह जानता है। मैं लाहौर के अंदर इलेक्शन गया, लाहौर हाई कोर्ट बार में मैंने खिताब किया है। मैंने वहाँ देखा कि छोटे से छोटा वकील भी जो अभी नया वकील बन रहा हो, वो भी अपनी असूल के ख़िलाफ़ बात नहीं किसी की सुनता। ऐसे इधर भी इस तरह है, नहीं तो आप करके देख लें। अल्लाह की कसम उठाता हूँ, मैंने देखा है। मगर हम आपको पैगाम देते हैं कि मस्जिदों से ये काम चलना चाहिए था, मगर नहीं चला। मस्जिदों से ये काम नहीं, हुण मस्जिदों चलना भी नहीं। 50,000 लैके तो साइड ते हो गए ने, तो चलना कितों। मगर आपको मैं सलूट करता हूँ जितने हमारे चन बैठे हैं वकला बरादरी, कि आप सुबह जब अदालत में पेश होते हैं तो अल्लाह से डर के पेश होते हैं कि मैंने जाना ही जाना है, जो कुछ होगा देखी जाएगी। मगर मैं अवाम को कहूँगा वकील से दुश्मनी ना रखें, वकील की तरफ गोली का रुख ना करें। वकील तो इंसाफ लेने के लिए खड़ा होता है, वो आपके साथ ज़ाती दुश्मनी नहीं। ना उन्हें तड़ी दादी मारी होंगी, ना नानी मारी होंगी है, जिन्ना मारी होंगी है उन्हां नाल ही दुश्मनी रखो। वकील तो अपने पेशे के साथ पेश होता है, वो उसको क्लाइंट समझता है और अदालत के सामने उसकी सफाई पेश करता है कि जनाब ये। और मैंने बंद कहते वकील कोलों गला बना के कर दे। मैं कहा मर जाने, जो FIR च लिखिया होंदा वकील ओही कहंदा, उन्होंने वही उत्तर दी भी इन्हें की लिखाया है। आज फैसलाबाद में जो मैं बातें कर रहा हूँ, ये मुआशरे का एक तलख हकीकत है। मुआशरे में जो हो रहा है मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और जनाब उत्ते वकील कहेंगे जनाब जज साहबान नूं कि जनाब FIR च तय लिखे है। और हाई कोर्ट को मैं सलूट करता हूँ। जज साहब का नाम तो नहीं मुझे जस्टिस साहब का आता, उन्होंने तारक शेख साहब लगते हैं, उन्होंने फैसला दिया है, पता नहीं और है कोई जस्टिस साहब, उन्होंने फैसला दिया है कि अब जेड़ा बाद चो ततीमे बयान च बंदियां नूं तुसीं अंदर परचे च पांदे जे ना जिमनियां च, ये बिल्कुल नहीं मन्निया जाएगा।
ہون سمجھ آئیے FIR فسٹ انفارمیشن رپورٹ اس کا کیا مخفف بنتا ہے جناب جی؟ ایک FM لکھے ہوتا ہے یعنی پہلی رپورٹ ہوندی پہلی جناب والا معلومات ہوندی ہے جنہیں ویکھی ہوندی وہ دی اہمیت ہوندی جو FIR چ لکھو پر اتنے اللہ معاف کرے FIR چ بھی لکھاؤندے نے 3-4 نامعلوم انہوں بھی پالو انہوں بھی پالو انہوں بھی پالو جدو جناب تفتیش ہوندی ہے جج کو پیش ہوندے نے جج بری کر دیندا ہے اوہ ساڈے وکیل کو بنیا کوئی نہیں تے جے وکیل آپ پھڑ کے پا دے بھی تسی جو نجائز 7-8 بندے وچ رکھے ہوندے نے بولو کنے 7-8 بندے پرچے چ پائے ہوندے تو جرم تو 2-3 کا ہوتا ہے جرم تو 1-2 کا ہوتا ہے اور پھر ان کو تو تفتیش نے بری کرنا ہے جج نے بری کرنا ہے چلو تفتیشی بھی نہ کرے جج قدلی ججمنٹ بس بیٹھا ہے جج دیکھتا کہ گناہ گار کون ہو رہا ہے جناب بے گناہ کون ہے وہ انصاف کی کرسی پہ بیٹھا ہے میں عوام سے کہتا ہوں جتنے یہ ہمارے چاننا ہیں سارے کہ آج ناصر مدنی فیصلہ آباد بار میں آیا ہے میں آپ کو حقیقت میں مبنی یہ باتیں بیان کر رہا ہوں کہ آپ FIR میں غلط لوگوں کو شامل کرنا ختم کر دیں بے گناہوں کو شامل کرنا ختم کر دیں انشاءاللہ آپ کو وکیل کے بغیر بھی انصاف مل سکتا آپ کے ساتھ اللہ کھڑا ہو جائے گا وکیل کے بغیر بھی انصاف مل سکتا مگر آپ نہیں کرتے عوام پاکستان کہتے 2 انہوں نے پالو اچھا پھر انج رول لکھان گے یہ ڈبہ لے جائیں 2 ہمارے پاس اور ہے نہیں مجھے پیار بھائی ادھر رکھ دے پاس ہمارے پاس ہے اللہ آپ کو جزا دے تھینک یو کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان کا عرش بری پر یہ پیار ہے بانٹ کے کھایا کرو کدی فیس ونڈ کے کھاؤ نا میں تانوں روز دعاواں دواں ابھی ویلو ٹیشو ونڈ لینے کہاں جی راشد صاحب جتنے ہمارے سر کا نام کیا تھا ملک شفیق صاحب لو بھی نام بھی شفیق ہے ہاں ہے بھی شفیق انسان ہے اور کار کنا شفیق ہوئے گا اچھا لو یو آپ کا مخالف بھی ساتھ بیٹھا ہے مرزا جاز صاحب 2 ہی تے مرزے نے ایک مرزا نظام دین سی تے ایک مرزا جاز ہے مرزا نظام دین بہت بڑا نام تھا صرف اینا ہی نابی اللہ نے صدر نو گل کیتی سی تے جیل چلے گیا سی یہ بڑے کھرے لوگ تھینک یو بڑے کھرے لوگ ہیں اور جتنے ہمارے یہ چاند بیٹھے ہیں نا میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ وکلا پہ مت ڈالیں کہ وکلا کہتے ہیں کہ 3 بندے اور ڈال لو 4 نہ آپ اللہ سے ڈریں قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اے ایمان والےو اللہ سے ڈرو جس طرح اللہ سے ڈرنے کا حق حاصل ہے اور سچی اور سیدھی بات کرنی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللہ خالق کائنات نے فرمایا میرے سے ڈرو جس طرح ڈرنے کا حق حاصل ہے جتنے یہ میرے چانائے ہیں میں سب کو کہتا ہوں یہ رول جب لکھانے لگاؤ ایسے نہ لکھایا کرو جیسے فلمی شوٹ ہونے لگا ہے اس نے ڈنڈا پکڑا تھا اس نے یہ پکڑا ہے جو کسی کا رول ہو وہ لکھا کرو اپنے اللہ کے سامنے اللہ کی قسم ہے یہ درخواست لکھنے میں نہ وکیل کا کردار نہ جج کا کردار نہ پولیس کا کردار ہے عوام پاکستان کا کردار ہے مظلوم کا کردار ہے جس کو ضرب لگی اس کا کردار ہے اس لیے اس خدا کے لیے پاکستان کے آدھے مقدمے اسی بنیاد پہ قائم ہیں جھوٹ کی بنیاد پہ قائم ہیں ہاں جھوٹ کو جھوٹ ثابت کرنے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے کیونکہ سچ دی رفتار آہستہ ہوتی ہے جھوٹ کی رفتار تیز ہوتی ہے مگر منزل سچ کو ملتی ہے یوسف 40 سال بعد بھی یوسف رہتا ہے جھوٹ کی رفتار دیکھنے میں تیز ہوتی ہے مگر مجھے لگتا ہے جی وکیل جھوٹ بڑے بول دے رہے میں کہ ایڈا وڈا جھوٹ ہے جی میں کیڑی نو کہو اونٹ ہے یہ تہاڈا جھوٹ ہی لکھے آگے بیان کر دینے انہاں نہیں پھسنا تسی یہ جنہ لکھایا ہے FIR جو لکھاتا ہے اس ٹائم وکیل لکھاتا ہے وہ جس کے ساتھ زیادتی ہوتی وہ لکھاتا ہے اوے اپنے لیے تے کلیپنگ کر لو اللہ دا واسطہ جو ہے
आज मेरे चांद आए, गर्मी में बैठे हैं, आज कसमें मुझे भी गर्मी महसूस नहीं हो रही, इतनी मोहब्बत से बैठे हैं, मुझे दिली सुकून मिल रहा है। हालांकि डॉक्टरों ने मुझे हबस में मना किया बोलना, आपको पता मेरे साथ इतना बड़ा हादसा हुआ है, मगर अल्लाह ने मुझे दोबारा ज़िंदगी दी। शुक्र है उस टाइम मैं कलमा पढ़ रहा था और कलमा पढ़ते गिरा, ये राना बल्लम इसने उठाया, ये मेरा गन मैन खड़ा, इसने CPR दिया, दिल चल पड़ा। दिल चले तो इंसान है। लोग एवं कहते ने मैं दिल ओनू दिता, मैं ओनू दिता, दिल ना किसी को दिया जे, नहीं तो तुसी गए। हाँ जी, ये जितने हमारे चन्न भाई प्लीज़ तवज्जो, खोल दे, ये दरवाजे खोल दे, अंदर किहड़े AC चल रहे हैं, खोल दे मेरा चन्न, खोल दे ये दरवाजे, खोल दे। आज जितने हमारे चन्न आए, इन सब से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इंसाफ के साथ खड़ा हो करें, और मुझे यकीन है, तवज्जो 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 मेरा चन्न, लव यू। आज अपने दिल में ये बात बैठाएं, तुसी कहोगे यार नासिर मदनी कैसा नुक्ता बयान किया है कि लोग कहते हैं वकील झूठ बोलते हैं, ये शेर भी इन्होंने गलत बनाया हुआ है। मैं आपको बात करता हूँ, वकील कहते किसको है। आप चलो पंजाबी च मैं तुहानू अज तर्जमा करना है, किसी नू गल करनी ना आउंदी होवे ते ओ किसी नू आके भी मेरी जगह ते खलो के गल कर, इनू वकील कहंदे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ, होर अगली गल भी करना है ते मुफ्त गल करनी हुंदी है। ਜਿਹੜੇ पैसे वकील लेंदा वो इस गल ते लेंदा है, उन्हें अगले दी गल दा तर्जमा करके जज नूं समझाउण ते कोई 2 करोड़ लाया हुंदा है, लाइसेंस बनाया हुंदा है। मैं इंशाअल्लाह हर गल दा हल कढ जावांगा, पर एक दा हल नहीं कढ सकदा। ना मैं 45 नूं सूरज नूं 47 ते लिया सकदा, ना 47 तो सूरज 45 ते लिया सकदा। लव यू। मान बैठा मेरा यार, क्या नाम इनका? नईम फरूक गुजर साहब। 2 ही तो गुजर ने, काफ सईद गुजर है ते नईम फरूक गुजर है। लव यू मेरा चन्न। आप कितने बड़े कीमती जुमले कहने लगा, ये बात सुने मेरा चन्न, मोबाइल छड़ दे, तेनू वो खून की बोतल लगनी है जी पूरे लैलपुर की बार चों नहीं लभनी है। छड़ दे, टिच हर वाल, नत्थू है तो टच, फत्तू है तो टच, गोरा है तो टच, वकील है तो टच, जज है तो टच, सदर है तो टच, मैडम है तो टच, वजीर अला टच है, वजीर है तो टच, सोना है तो टच, कोजा है तो टच, आना है तो टच, मीर है तो टच, गरीब है तो टच, सस है तो टच, सौरा है तो टच, साला है तो टच, जवाई है तो टच, मौलवी तो टच, कारी है तो टच, हाफज है तो टच, रक्शे वाला टच, खोती वाला टच, गली वाला टच, जिन्नू वेखो टच। चलियो जिन्हें मोबाइल ना अटैच होए, कदी कुरान ना अटैच हो जाओ, तुसी वली हो जाओ। लव यू वकील साहब, आपकी खुश अखलाकी ने मेरा दिल जीता। मेरा दिल करदा जिन्ने पैसे इन्हें अज मैनू देने मैं तुहानू दे जावां, कसमें पर उन्हें की पता बाद चो दवाई देनी है। जितने ये हमारे चन्न और सलान बोलता नहीं है। जे आज वकील पैसे न दें तो मैं तेरे को ही लै जाने, तू अरबपति चन्न बैठा है। अल्लाह आपके काम में बरकत डाले। भाई हमने आपसे क्या लेना है? कहते जिथे दिल दे दिता, जिथे कहना जी उत्थे लैना की। वैसे भी मैं तुहाडे कोल मिसाल दे तौर पर अज लै भी जावां ते जिन्नी मैं आपोजिशन करना, कदी मैनू तुहाडी लोड़ पै गई तुसीं डबल फीस मंग लैनी है, लिहाजा मैं लैंदा ही नहीं, पर जिन्ने को कहे वो जरूर ने। भला आखो ते मौली साहब तुसीं सभा मिसल ते कह है जे भाई वकीला च गल भी तो करनी पै। तेल तो नहीं ना हुण मैं तेल कसमें मैनू इन्होंने जिदन गल की सी ना, उदन तेल का रेट होर सी, अज होर थोड़े जे वधा लिया जे। कसमें जो तेल वाला वजीर है ना, ये एडा नेक है, मैनू तो कसमें हैरानगी ना कहना पैंदा, अस्सलाम अलैकुम 300 रुपया तेल है, वालेकुम सलाम 325 रुपये। तुसी दसो सलाम लैके जवाब देने च भी 5 रुपये आज। लव यू लव यू। आप कितने दोस्त बाप बैठे हैं? वकला बरादरी का मैं तर्जमा आज किया, मैंने किसी बार में नहीं किया।
کہ یہ لوگ تو کس ہماری بات آسان کر کے جج کو، اور میں آج یہاں ایک بات کروں، ججاں کو انصاف لین دا طریقہ بھی تانوں دساں، چھیتی تہاڈی عزت نال جڈی آسان کر کے ڈگریاں لب کے سپریم کورٹ دیاں ہائی کورٹ دیاں نہ جی تسی ڈگریاں لب کے جنی اچھی طریقے نال گائیڈنس کر کے جج دے سامنے تیاری کر کے پیش ہو گئے نا، انی جلدی جج تانوں ریلیف دو، وہ ڈگری انہوں 5 تاریخاں چ نہیں لبنی جڑی تسی لب کے گئے جے، انہیں آکھنا یو آر رائٹ، تھینک یو، جو کام میں نے کرنا تھا آپ نے کر لیا ہے، جویں تو کہنا ہے ایویں ہی ہے، جاؤ فیس سیدھی کرو تو کر جاؤ۔ نہیں بڑے صاحب دا فون صرف 47 لی آندا ہے۔ حضرات یہ بات سنیں، یہ جتنے ہمارے چانے پائی تسی 47 کوئی اور سمجھو، میں تے ایک کے 47 کہنا ماں بھی وہ گن دا لسنس جڑا ہے نا بھئی آپ کی مرضی ہے، آپ جو مرضی سمجھے، تشریح اپنی ہے۔ ثاقب صاحب اور تشریح کر دینے، قاضی فائز عیسیٰ اور تشریح کر دینے، میں اور کرنا ہے، کیوں جی؟ ہر ایک کی اپنی تشریح ہے، تو میں نے پسائیں گا پر میں پھنستا نہیں گا، تیرا دل کردا ہے کہ کوئی جانا 4 دن، پر نہ بھائی اسی نہیں جا سکتے، دل دے مریض ہاں اسی، تاڑے ورگے ہسن کھیڈن والے بندے اتنے چنگے ریحان تارک نو پوچھو 2 دنوں کی ہویا ہے، سچی گل ہے، اتنے جا کے بڑے بڑے ڈول جاندے ہیں، اللہ اس کی بھی حفاظت فرمائے، کہو آمین کہیں، جو بھی پریشان لوگ ہیں اللہ سب کی حفاظت فرمائے۔ مگر میں یہاں جملہ کہوں گا، آج میں نے یہ بات بڑے آسان طریقے سے فیصلہ آباد بار میں سمجھا دیے، وکیل آسان کر کے کیس پیش کرے عدالت میں، جج کے لیے بھی آسانی ہوتی ہے، جو ڈگری اس نے ڈھونڈ کے لے کے آنی ہے وکیل لے کر پیش ہوگا، جتنا آسان کر کے کیس آپ جج کے سامنے پیش کریں گے جج وکیل کو انصاف دینے میں جلدی کرے گا۔ اس لیے جتنی میری بہنیں اور میرے بھائی بیٹھے ہیں سب سے ریکویسٹ ہے، آپ کے اوپر بڑی امیدیں ہوتی ہیں کلائنٹ کو، میں جملہ کہوں گا سنیے ذرا دھیان سے، میرے نبی کریم کیسی شفقت لے کر آیا کرو۔ آؤ میں جملہ سمجھانا چاہتا ہوں، حضرت عمیر نبی پاک دا سب تو چھوٹا صحابی ہے، حضرت عمیر انہاں دا نام ہے، سنیے ذرا دھیان سے، حضرت عمیر چند دنوں کے مسجد میں نہیں آتے، میرے نبی کا شان تھا، جو نہیں آتا تھا اس کا پوچھتے تھے، میرے نبی ایک چیف ایگزیکٹو بھی تھے، صدر بھی تھے، رسول بھی تھے، پیغمبر بھی تھے، ریاست کے چیف ایگزیکٹو بھی تھے، ریاست کے حکمران بھی تھے، پر صدقے جاواں حضور کی میمری پہ، حضور کی میمری میں ایک چھوٹا سا بچہ عمیر، جیسے یہ چھوٹے سے بچے مجھے گلدستہ دے رہے تھے، چھوٹا سا بچہ عمیر حضور کی میمری میں سیف ہے۔ آج اللہ معاف کرے ساڑھے سالے اڈے امترے نے، ماڑا پنویا ان سیف ہے، تگڑا دماغ چ سیف ہے، ماڑا کارنا نہ ہوئے پوچھ دی نہیں، تے تگڑے نے امریکہ چو چلنا ہوئے، آپ کتنے بجے ایئرپورٹ پہنچیں گے، آپ کو لینے آ جائیں، میں پتا نہ اتھو آئی فون 70 پرو میکس آ رہے ہیں، صحیح بات، او یار انجو ہے نہیں گا، کئی ٹلے پہ گئے نہیں لگتا، اتھے بھی مضروب بیٹھے ہیں، بھی جتھے جنہوں کوئی نہ کوئی سٹ لگی ہوئے تو پریشان ہوندہ ہے۔ حضرات میر ہوئے تگڑا ہوئے ماڑا ہوئے پنویا، عزت ایک جیسی کرو، جس کو اپنی سسٹر دی ہے اس کی عزت اس وجہ سے کرنی ہے کہ میں نے اپنی سب سے پیاری قیمتی بہن اس کے نکاح میں دی ہے، کسی کے کہنے پہ نہیں دی، محمد مصطفیٰ کے کہنے پہ دی ہے، نکاح کیا ہے، اس کی عزت کرنی، بلکہ میں یوں کہوں گا اپنے بہنوئی کی عزت قبر تک نہیں اس کی قبر کی بھی کیا کرو، کہ میں نے جو عزت اس کے حوالے کی تھی اس نے پوری ایمانداری سے اس کی زندگی میں حفاظت کی، اس کے حقوق کا خیال رکھا ہے۔ آئی سلوٹ یو کہتا ہوں ایسے بردرین لا کو جو اپنے بہنوئی کی عزت کرتا ہے، آپ کلیپنگ کریں ان لوگوں کے لیے۔ آج کتنے دوست احباب بیٹھے ہیں، میں نے کئی حکمرانوں میں ایسے لوگ دیکھے ہیں جڑے اپنے پنوئیے کو بہنا بھی پسند نہیں کرتے، تصویر بھی نہیں لوانا پسند کرتے، سورے کئی اڈے امتے حکمرانہ چ ویکھے نے اپنے جوائی نوں نال بٹھانا پسند نہیں کرتے۔ کلیپنگ کھول کے کرا مینوں کی لوڑ کرن دی ہے، یہ ترجمہ انجی سمجھی جاؤ۔
अल्लाह जानदा वे खुदा कली यहाँ मैं एक और जुमला कहूँगा सस्सां वास्ते भी जिन्नियां मेरियां भैणां ने तकरीर सुननी अज मैं वकीलों को आया मैं वकीलियां को आया मैं तो मैं पैगाम देने वास्ते आया मैं कि अपने जवाइयां की भी इज्जत करया करो जिमें साला भनोईए की इज्जत करे सस ते सौरा अपने जवाई की भी इज्जत एक जैसी करे पर इत्थे हुण काम बड़ा अंतरा है माड़ा जवाई खाली हथ जाए तो दूरों वेख के ससा नहीं अंतरा हथ लमकाउंदा तुरिया नाल दी ने पुछया नहीं सुना नहीं जवाई आया कित्थों आया सी चनियोटों आया सी अच्छा जी कित्थों आया जी ये लैलपुर तो आया है तो की लिया कहते नहीं बस छड़ परा नहीं वेला हथ लमकाउंदा आ गया मर जे जिन्हें रिश्ता कराया नहीं मैं कुड़ी रोड बैठी नहीं तो जदों कोई आंदा जनाब कलीमुल्ला गिल ते मीए तारक जैसा ते राणे राशिद जैसा ते सेठ जैन जैसा सेठ जैन ते ताज़ा ताज़ा है ना अजे हैं जो मिर्जे जैसा होंदा है मेरे चन शफीक जैसा होंदा है तो मिर्जे जैसा होंदा है तो जनाब आ गुजर जैसा होंदा है तो काला किल्लू से चितरी वाले केले जाफरी वाले दा पुलाव हैं तो जनाब इधरों जनाब चनियोट वाले दा कुन्ना ते छापर भरे होंदे ते मटका फड़िया होंदा दूरों वेख के जनाब कचहरी बाजार चों निकले ते बड़े जनाब जी मदीना टाउन ते जनाब गुलामाबाद हैं ते जनाब जी फैज़ाबाद ते जनाब जी गुलामाबाद ते मदीना टाउन ते रज़ाबाद ते गुलशां कलोनी ते जनाब बोले दी झुगी ते माए दी झुगी बड़े जवाई तगड़ा दूरों वेख के सासा दी मां शकरे जहरा ते मैनू खाब है मेरा चाना है मैं खाब तो तेन छापरां दा आया लव यू यार क्लैपिंग तो करें कि मुंडे जवाइयां दी सुनी जाए करो क्लैपिंग उन्होंने अल्लाह जिन्ने मुंडियां दी अजे शादी होने वाली है ना या अल्लाह इन्हों सारी जिंदगी इन्हों दी बेगमा कहन बिस्मिल्ला वेलकम टू बैक होम मेरा चन है तरसिया बोलिया जी जिन्नी उच्ची तू आमीन कही उन्हें तेनू वेख के इन्ना नीला पढ़ना है जिन्नी उच्ची तू आमीन कही आज जिन्हें मेरे चन बैठे मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा मैं वकीलों भी एक गल समझानी है माड़ा क्लाइंट आवे ना तो उन्होंने भी उंजी बिठाया करो जिमें तगड़े नूं बिठाउंदे जी क्यों है तो वो भी आपका क्लाइंट ही है ना मगर मैं तो एक जुमला कहूँगा सुने तुसी माड़े नूं किवें बराबर बिठा सकदे इत्थे माँ ते बाप जालम बन चुके हैं एक तगड़ी धी नूं इन्हां ने रिश्ते का कहना होवे ना तो घर जाके पुछते हैं आपके पास किस टाइम फ्री है लीड क्लास की मैं बात करने लगा विच वकील भी कई इंज दे बैठे ने उन्होंने भी करने लगा आपके हस्बैंड के पास किस दिन छुट्टी है मैंने रिश्ता देखने जाना है तो जो माड़ी धी उत्थे 2-3 मरले वाले मकान च असलामपुरे व्याही होवे हैं वो बोलो सलामनगर व्याही होवे तो इत्थे लागे रज़ाबाद 2.5 मरले के मकान च व्याही होवे तो हैं माई की झुगी भी कह देने उत्थे किहड़े इश्तिहारी वसदे ने मेरा यार उत्थे भी इंसान वसदे ने और बड़े दिलदार मोहब्बत वाले लोग वसदे ने आज कितने दोस्त बाप बैठे हैं माड़ी धी नूं फोन ते आख देंदे ने माड़े जवाई नूं आ जावीं फलाने दिन असीं दिन